الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس، کیسے ہیں سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. کے جی کلاس آج ہم نے اسلامیات کا بک پیج نمبر 12 کرنا ہے. بک پیج نمبر 12 پہ باب دوم کی مشق ہے خانہ کعبہ کی. رنگ بھریے اور درست تلفظ سے پڑھیے. خانہ کعبہ، قبلہ مکہ مکرمہ. آپ نے اس میں کلر کرنے ہیں پیارے پیارے سے، ٹھیک ہے؟ اور نیچے ہے نقطے ملائیے. خانہ کعبہ کو اللہ تعالیٰ کا گھر کہتے ہیں. اس کی آپ نے ڈور جوائننگ کرنی ہے. نیچے تھرڈ ہے، کالم الف اور کالم بے میں دیے گئے الفاظ کا درست تعلق قائم کیجئے. اب آپ نے اس کا تعلق کیسے بنانا ہے؟ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے سیاہ رنگ، اور آپ نے یہاں پہ سارے جملے پڑھنے ہیں. اب سیاہ رنگ سے متعلق کیا تعلق بنتا ہے؟ خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا، خانہ کعبہ کا غلاف، اللہ تعالیٰ کا گھر. خانہ کعبہ کا جو غلاف ہے اس کا رنگ سیاہ ہے نا، تو ہم اس کو اس کے ساتھ میچ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہے خانہ کعبہ. خانہ کعبہ کس کو کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا گھر. اللہ تعالیٰ کے گھر کو خانہ کعبہ کہتے ہیں نا، تو ہم اس کو میچ کر دیں گے اللہ تعالیٰ کے گھر کے ساتھ. طواف، خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا، اسے کیا کہتے ہیں؟ طواف کہتے ہیں. اور نیچے خانہ کعبہ کی تصویر میں رنگ بھریے. آپ نے اس تصویر میں بھی پیارے سے رنگ بھرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایسے آپ نے اس کی میچنگ کرنی ہے پیاری سی، اور اس میں رنگ بھرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور کلر بھی یہاں پہ بہت پیارے کرنے ہیں اس میں بھی، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ، ٹیک کیئر.